रोशनी। आज का हमारा सबक है शर्त अजीब, 74 नंबर सबक है। मतन है वक़द युकालु अलजुज़ियो लिल अख़स मिन अश्शैई वहु आम। वक़द युकालु अलजुज़ियो लिल अख़स من الشيء وهو أعم। अभी ये सबक जो है इसमें दो फिक्रे हैं, यानी दो, एक यहाँ से लेकर यहाँ तक है और एक आम है। तो सबसे पहले यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है इसमें तकसीम है जुज़ी को, कि जुज़ी की दो किस्में हैं, जुजी की दो किस्में हैं। नंबर एक है जुजी हकीकी और नंबर दो है जुजी इजाफी। दो किस्में, जुजी इजाफी, जुजी हकीकी और जुजी इजाफी। जुजी हकीकी जो हम पहले कुल्ली के मुकाबले में जो होता है वो जुजी हकीकी है। मसलन المفهوم الذي يمتنع صدقه، يمتنع صدقه على كثير، يمتنع صدقه على كثير، جزئي حقيقي أو جزئي إضافي، جزئي إضافي. ये कहते हैं अल अखस मिन अश्शे को, किसको कहते हैं अल अखस मिन अश्शे, कि एक चीज अखस हो दूसरी चीज से तो उसको कहते हैं जुज़ी इज़ाफ़ी। मसलन जैद है, ये अखस है किसी इंसान से, तो ये जैद ये जुज़ी इज़ाफ़ी है। अब ये इंसान ये अखस है किसे, हैवान से, तो ये इंसान ये जुज़ी इज़ाफ़ी है, ये हैवान ये अखस है जिसमें नामी से, तो ये हैवान ये जुज़ी इज़ाफ़ी है, ये जिसमें नामी ये अखस है जिसमें मुतलक से, तो ये जिसमें नामी ये जुज़ी इज़ाफ़ी है, ये जिसमें मुतलक ये अखस है जौहर से, तो ये जिसमें मतलब ये जुजी इजाफी है। और जुजी हकीकी उसको कहते हैं जैद। मसलन जैद कि यम तने औसित को आला कसीर, कि वो कसीर चीजों पर सादिक ना आ जाए, अकल उसके को यानी कसीर चीजों पर सादिक आने को मुमतना समझता है। तो जैद जो है ये जुजी हकीकी है और जुजी इजाफी भी है। अभी इंसान ये जुज़ी इज़ाफ़ी है, ये भी जुज़ी इज़ाफ़ी है, ये भी जुज़ी इज़ाफ़ी है, ये भी जुज़ी इज़ाफ़ी है, जुज़ी इज़ाफ़ी किसकी वजह से, कि अखस मिन अश्शय है, ये भी जुज़ी इज़ाफ़ी है इस जिसमें नामी की वजह से, ये भी जुज़ी इज़ाफ़ी है जिसमें मतलब की वजह से। तो इसमें जुज़ी हकीकी को जुज़ी हकीकी इस वजह से कहते हैं कि इसका जुज़ी होना ये अपने ज़ात और हकीकत के एतबार से है, अपने ज़ात और हकीकत के एतबार से है, अमर खारिज के एतबार से नहीं है। और जुज़ी इज़ाफ़ी ये जुज़ इसका जुज़ी होना दूसरे की वजह से है, यानी दूसरे की तरफ इजाफत की वजह से ये जुज़ी है। हालांकि कभी कभी मसलन इंसान है तो हैवान की वजह से यानी हैवान की तरफ निस्बत करने से ये जुज़ी इजाफी बन गया, हालांकि ये कुल्ली है। हैवान इसकी वजह से यानी उसकी तरफ इजाफत की वजह से कि ये हैवान इससे अखस है, तो इस वजह से ये जुज़ी इजाफी बन गया, हालांकि ये कुल्ली है। और जिसमें नामी ये जिसमें मुतलक की वजह से
ये जुजी इजाफी बन गया इसलिए कि जिसमें नामी इससे अखस है, तो इस वजह से ये जुजी इजाफी बन गया, हालांकि ये कुल्ली है। तो जुजी हकीकी वो है जो कुल्ली के मुकाबले में हो, और जुजी इजाफी वो है कि जुजी हकीकी भी हो सकता है और कुल्ली भी हो सकता है, दोनों को शामिल है। कौलुहु ये शरह है, वक़द युकालु आ कद युकालु ये मतलब, यानी अन्ना लफ्ज अल जुज़ई कमा युतलक़ु على المفهوم الذي يمتنع صدقه على كثيرين، جس طرح لفظ جزئي کا اطلاق ہوتا ہے ما يمتنع صدقه على كثيرين، مثلا زید یہ جزئي حقیقی ہے، كذلك تو اسی طرح يطلق الجزئي على أخص من شيء، أخص من شيء، تو زيد أخص ہے إنسان سے تو جزئي إضافي ہے، إنسان أخص ہے حيوان سے تو إنسان جزئي إضافي ہے، حيوان أخص ہے جسم نامي سے تو حيوان جزئي إضافي ہے، جسم نامي أخص ہے جسم مطلق سے، تو اس کو ہم جزئي إضافي کہہ سکتے ہیں، کہ جو بھی أخص ہو دوسرے سے تو اس کو ہم جو اضافی کہہ سکتے ہیں. فعل الاول، فعل الاول يقيد بقيد الحقيقية، اور پہلے کو جزئی کو مقید کرتے کس سے؟ حقیقی سے، اس کو حقیقی، اور اس کو حقیقی کیوں کہتے ہیں؟ کہ اس کا حق جزئی ہونا اپنی ذات اور اپنی حقیقت کے اعتبار سے ہے، کسی امر خارج کی وجہ سے نہیں ہے. وعلى الثاني، وعلى الثاني بالإضافية، اور دوسرے کو مقید کرتے ہیں بقید الإضافية، دوسرے کو مقید کرتے ہیں بقید الإضافية، دوسرا کون سا ہے؟ الأخص من الشيء، أخص من الشيء، یہ اس کو مقید کرتے ہیں جزئی اضافی سے، یہ جزئی جو ہے جو اخص من الشیء کو کہتے ہیں اس کو مقید کرتے ہیں بالجزئی الاضافی، جزئی اضافی سے، اور کیوں؟ اس لیے کہ اس کا جزئی ہونا اپنے ذات اور حقیقت کے اعتبار سے نہیں ہے، بلکہ اس کا جزئی ہونا یہ کسی امر خارج کی وجہ سے ہے. اگر یہ عام نہ ہو اور یہ اس سے اخص نہ ہو تو یہ جزئی اضافی نہیں ہوگا پھر، لیکن یہ اگرچہ کلی ہے لیکن یہ اخص من شے ہے، یہ عام ہے اور یہ اخص ہے، تو اگرچہ کلی ہے لیکن اس کو ہم جزئی اضافی اس وجہ سے کہتے ہیں کہ یہ اس سے اخص ہے، یہ اگرچہ کلی ہے لیکن یہ اس سے اخص ہے، یہ اس سے اخص ہے، تو اس وجہ سے اس کو ہم جزئی اضافی کہتے ہیں. والجزئی بالمعنى الثاني أعم منه بالمعنى الأول. أبي يي والجزئي بالمعنى الثاني أعم منه بالمعنى الثاني، يي وهو أعم کے بارے میں ابھی پڑھ رہے کہ هو أعم میں جو دو احتمال ہے، هو أعم میں کتنے احتمال ہیں؟ دو احتمال ہیں، ایک احتمال کو یہاں پر ذکر کرتے ہیں کہ وہ ہوا اعم سے مراد کیا ہے؟ کہ جزئی اضافی ہے، وہ ہوا اعم کی، اور اس کے ذریعے سے کیا بیان کرتے ہیں؟ جزئی اضافی اور جزئی حقیقی کے درمیان نسبت کو بیان کرتے ہیں، جزئی اضافی اور جزئی حقیقی کے درمیان نسبت کو بیان کرتے ہیں کہ یہ جزئی اضافی جو ہے یہ اعم ہے جزئی حقیقی سے، کہ ہر جزئی حقیقی جو ہے وہ جزئی اضافی ہے، لیکن ہر جزئی اضافی کا جزئی حقیقی ہونا ضروری نہیں ہے،
مثلا زيد. يي جزئي حقيقي، جزئي حقيقي. اور يي اخص من الانسان، اخص من الانسان تو جزئي اضافي به. اور انسان يي كله، كاي كله، لكن يي اخص من الحيوان هي تو يي بي جزئي اضافي ہے، لیکن جزئی حقیقی اس لیے نہیں ہے کہ جزئی حقیقی کل کی مقابل ہے، اور جو اس کے مقابل ہے وہ یہ نہیں بن سکتا. تو ابھی یہاں پر زید یہ جزئی حقیقی ہے تو جزئی اضافی ہے، لیکن انسان یہ جزئی اضافی ہے لیکن جزئی حقیقی نہیں ہے. تو اس وجہ سے ہوا عام سے مراد یہ ہے کہ اس کے درمیان، یعنی جزئی اضافی اور جزئی حقیقی کے درمیان نسبت کو بیان کرنے کے لیے لائے گئے پہلے احتمال کی وجہ سے. دو احتمال ہے اس میں، ایک یا پر ولکہ ان تحمل قوله وهو اعم على جواب سؤال المقدر، اس سے دوسرا احتمال ذکر کریں گے، لیکن یہ پہلے احتمال سے یہ ہے کہ وہ اعم اس کے ذریعے سے جزئی حقیقی اور جزئی اضافی کے درمیان نسبت کو بیان کر رہا ہے کہ ان کے درمیان کیا نسبت ہے. عموم خصوص مطلق، نسبت کون سی ہے ان دونوں کے درمیان، نسبت کون سی ہے؟ عموم خصوص مطلق. عموم خصوص مطلق ہے کہ ہر جزئی حقیقی جزئی اضافی ہے، لیکن ہر جزئی اضافی کا جزئی حقیقی ہونا لازمی نہیں ہے. تو عموم خصوص مطلق ہے. اب یہاں پر ایک اشکال ہے، اشکال یہ ہے کہ اس کل جزئی حقیقی، کہ ہر جزئی حقیقی جو ہے یہ مندرج ہوتا ہے تحت مفہوم عام، تحت مفہوم عام. تو اس وجہ سے اب یہاں پر ایک اشکال ہے، اشکال یہ ہے کہ مثلا زید یہ جزئی حقیقی بھی ہے اور جزئی اضافی بھی ہے. انسان اضافی ہے لیکن حقیقی، جزئی اضافی ہے لیکن حقیقی نہیں ہے. لفظ جلالہ، ہم نے تو کہا کہ جو جزئی حقیقی ہے وہ جزئی اضافی ہوگا، ابھی لفظ جلالہ یہ جزئی حقیقی ہے، جزئی حقیقی ہے لیکن جزئی اضافی نہیں ہے. جو اشکال آ رہا ہے اشکال کے اعتبار سے، لفظ جلالہ جزئی حقیقی ہے لیکن جزئی اضافی، جزئی اضافی نہیں ہے. تو اب یہاں پر تین مادے آ گئی، تو اس وجہ سے اس میں عموم خصوص من وجہ کی نسبت ہے، عموم خصوص مطلق کی نسبت نہیں ہے. اور یہ کیوں جزئی حقیقی ہے اور جزئی اضافی نہیں ہے، یہ اشکال ہے، اشکال سمجھے. اس لیے کہ جزئی اضافی اس کو کہتے ہیں کہ جو اخص تحت العام ہو، اخص تحت العام ہو، اخص تحت العام ہو، اخص تحت العام ہو. اور لفظ جلالہ، لفظ جلالہ کہ اللہ تعالی جس طرح زید ہے تو زید میں ترکیب ہے کہ حیوان ناطق، حیوان اور ناطق میں اس سے ترکیب ہے. اگر اس کو ہم جزئی اضافی مان لیں کہ تحت العام مان لیں کہ یہ بھی تحت العام ہے اس کی ذات، تو یہ اس میں ذات باری تعالیٰ میں ترکیب لازم آئے گی، ذات باری تعالیٰ میں ترکیب لازم آئے گی اگر اس کو ہم مندرج تحت مفہوم عام لے لیں. اس لیے کہ اس میں جہت آ جائے گی، جنسیت یعنی جہت مشترکہ اور جہت خاصہ، جو جنس اور فصل. اس طرح انسان میں ہے کہ زید کیا ہے، انسان ہے، اور انسان کیا ہے، حیوان اور ناطق ہے، حیوان ناطق ہے. تو اس ذات میں جو ذاتی ہے، یعنی اس جو مفہوم ذاتی ہے، اس میں اس کے ساتھ دوسرے افراد شامل ہیں، اور ذاتی باری تعالیٰ میں ترکیب نہیں ہو سکتا. اگر ترتیب آ جائے
और अल्लाह ताला तरकीब से मुनज्जह है। तो इस वजह से ये जुज़ी हकीकी है और जुज़ी इजाफी नहीं है। तो जब ये जुज़ी हकीकी है और इजाफी नहीं है, तो आपने जो ये बात कही कि इसके दरमियान जो निस्बत है वो क्या है, उमूम खुसूस मुतलक है। आम मिनहु बिलमान अव्वल इसकुल जुज़ीन हकीकियन, ये क्या है आम, वला अक्सा और इसमें आकस नहीं है, यानी जुजी हर जुजी हकीकी हर जुजी इजाफी जुजी हकीकी नहीं है, आकस इसमें नहीं है। तो आपकी ये बात कि इनके दरमियान जुजी इजाफी और जुजी हकीकी के दरमियान उमू खसूस मुतलक है, तो ये सही नहीं है, बल्कि उसके दरमियान उमू खसूस मिन वजह है कि कभी कभी एक चीज़ है वो हकीकी और इजाफी दोनों है। और लफ्ज़ जलाला है ये हकीकी है, इजाफी नहीं है, इजाफी नहीं है। और इंसान है वो इजाफी है लेकिन हकीकी नहीं है, मसलन ये इंसान है ये जुज़ी इजाफी है और हकीकी नहीं है। तो इसमें जमा है दोनों, और इसमें जमा नहीं है, इसमें इजाफी जमा है और हकीकी नहीं है, इसमें हकीकी है और इजाफी नहीं है, ये इश्काल समझे। अब इस इश्काल का जवाब ये है, यहाँ पर मातिन ने जिक्र किया है तहत मफहूम आम व अकल्लुहु अल मफहूम व शय व अल अम्र, ये उस इस एतराज़ का जवाब है कि आपने जो बात कही कि लफ्ज़ जलाला में अगर हम अखस तहत अखस मिन शय मान ले, जिस तरह जैद अखस है इंसान से, इंसान अखस है हैवान से, अगर इस तरह मान लें तो उसमें तरकीब आ जाएगी। और तरकीब आप जो कह रहे वाकई बात है कि अगर उसको हम अखस तहतुल आम मान लें तो उसमें तरकीब आ जाएगी, और अल्लाह ताला मुनज्जा है किसे तरकीब से। तो उसका जवाब ये दिया है कि ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह इंसान जैद से अखस है, जैद हैवान से अखस है, इस तरह हो, बल्कि जो मफाहिम आम है, मफाहिम आम है और इंतज़ाइया है, मसलन मफहूम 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 ये मफहूम ये आम है, ये एक आम है। और लफ्ज़ जलाला जो है ज़ात बारी तआला जो है वो इस मफहूम में दाखिल है, किस में दाखिल है, इस मफहूम में दाखिल है। अकल कम अज़ कम इसमें तो शामिल है, अगर इस तरह उसके लिए ज़ाती न हो, यानी उसके लिए जिन्स और फसल न हो, लेकिन कम अज़ कम मफहूम में तो सबके साथ शामिल है। मफहूम किसको कहते हैं, जो वो तस्वुर जो हमारे जहन में आ जाए, जिससे माना हम फहम करते हैं। तो अभी यहाँ पर ये माना आम है, कम अज़ कम ये इसके अंदर दाखिल है, तो ये भी अखस मिनशे है, लफ्ज़ जलाला जो है अखस मिनशे है, यानी मफहूम आम मफहूम में से, मफहूम में तो सब दाखिल है, जैद भी दाखिल है, इंसान भी दाखिल है, सब दाखिल है, और ये ज़ाती बारी तआला ये इस मफहूम से अखस है। तो इस वजह से इनके दरमियान जो दावा किया था कि इसके दरमियान उमूम खुसूस मुतलक है, तो यहाँ पर भी इसके दरमियान भी उमूम खुसूस मुतलक है। इज कुल्लो जुज़ियन हकी हकीकियन फहुआ, ये जुज़ी हकीकी जो है मुंदरिजुन तहत मफहूमिन आमिन, हर जुज़ी हकीकी जो है वो एक मफहूम आम के तहत दाखिल है। जैद है तो इंसान के तहत दाखिल है, इंसान है हैवान के तहत दाखिल है, इंसान हैवान है जिस्म के दाखिल है, अगर कुछ भी ना हो यानी किसी मफहूम के तहत दाखिल ना हो, तो उसका अकल ये है कि मफहूम में तो कम अज़ कम दाखिल है, शैईयत में दाखिल है, अमरीत में दाखिल है, एक शय है, एक अमर है, एक मफहूम है, और मफहूम ये आम है, और ये इस आम के तहत तो कम अज़ कम दाखिल है। तो यहाँ पर फिर भी ये अखस में नशे में आ गया, तो लफ्ज़ जलाला इस एतबार से ये जुज़ी हकीकी भी है और जुज़ी इजाफ़ी भी है। और जब इस पर जुज़ी हकीकी और जुज़ी की हर जुज़ी इजाफ़ी हर जुज़ी
حقيقي جزء إضافي هي تو اسمه يبي داخل وكي يبي أخص من الشيء يبي جزء إضافي هي ولا عكس أو العكس نية كي هر جزء إضافي جزء حقيقي نهي هو سكتا إسلية كي جس طرح إنسان هي يو جزء إضافي هي لیکن جزئی حقیقی نہیں ہے اس لیے کہ یہ کلی ہے اور کلی جزئی کے مقابل ہے یہاں پر بھی یہ جزئی اضافی ہے لیکن جزئی حقیقی نہیں ہے اس لیے کہ یہ کلی ہے ازل ازل جزئی اضافی اس لیے کہ جزئی اضافی جس طرح انسان ہے حیوان ہے جس میں نامی ہے قد یکون نو کلی یعنی کہ کبھی کبھی جزئی اضافی کیا ہوتا ہے کلی ہوتا ہے کل انسان بالنسبة الی الحیوان کہ انسان اگرچہ کلی ہے لیکن اخص من الحیوان ہے اخص من الحیوان ہے تو اس اعتبار سے یہ جزئی اضافی ہے لیکن جزئی حقیقی نہیں ہے اس لیے کہ کثیرین پر صادق آ رہا ہے اور یہ اس کے مقابل ہے. اب یہاں پر ایک احتمال ذکر کیا کہ وہ عام سے جزئی حقیقی اور جزئی اضافی کے درمیان نسبت کو بیان کرنا مقصود ہے. وَلَكَ أَن تَحْمِلْ وَلَكَ أَن تَحْمِلَ قوله وهو أعم یہ قول وهو أعم اس کو آپ محمول کر دیں کس پر؟ على جواب سؤال مقدر کہ سؤال مقدر کے جواب میں اس هو أعم کو محمول کر دیں کہ یہ ایک سوال مقدر کا جواب ہے اور سوال مقدر کا جواب ہے یہ اگلے سبق میں انشاءاللہ تفصیل سے پڑھیں گے. یہاں پر اس لیے نہیں پڑھایا اور اس لیے یہاں پر ذکر نہیں کیا تاکہ ایک تو سبق بہت لمبا ہو جاتا ہے اور ایک یہ ہوتا ہے کہ سمجھنے میں دشواری ہو جاتی ہے. تو اگلے سبق میں آسانی کے ساتھ انشاءاللہ اس کو بیان کریں گے. تو یہ ہے آج کا ہمارا سبق. اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.